لو اور گس اس ترائی کو دیکھ رہے تھے اور ادھر گئے ہوئے اس اپنا ڈیرا جنگل کے اندر سے ماں سیتا کے پاس سے ان کو بہت سبب ہوتا ہے کئی دس ہوتے ہیں جب ماتا سیتا اپنے پتروں کو نہیں دیکھتی ہے تو ماتا سیتا گھبرا جاتی ہے اور گھبرا کر کے ماتا سیتا اور ایک رسی بالمکس کے پاس میں جاتی ہے اور ایک بالمکس سے پوچھتی ہے تو کیا تو ماں سیتا پوچھ رہی تھی کیا بالمک رسی سن رہا تھا دیو میوزک کوٹ پوتلی ہے میرا انس مکھی دیکھا کے سیتا سیس نواوے تھے پہنچ گی کیسے دیکھ رسی کے پاس ارے دونی بیٹا کی کربا لگ گئی ارے داس کئی دن ہو گیا نگا میں کو نایا ہوئے بیٹا اور دیکھا کہ میرا انس مکھی سا بیٹا اور میری کایا میں کہتے گلگا سے اور سیٹا اور رسی بال میں کہ بیٹھو اپنی نار حالا ہوئے تھے میرا سیتا جی کنجا جو کرلا سیتا کے کچھ بویار کی پارے ارے یاچھے کچھ دیوان کو درے پارے ارے مطر تیرو چھے سرپنچ کھے کرانے کا تھائے اٹھا کانکڑ کی سنیا گاچا پینی ارے آج راجی چے تین لوگ کو سنو ناتھ بھی نینی ارے ایک ایک اکسر لے لیجے چندیلا کو آسر وات بتا ہوئے تھے میرا رو سمکے تو کہتا سے تو سے سنو آوے تھے
دادی بن سلا کہچے آج میرا ساتھ میں سن لے کتھاو تھاتی اور کوئی آگے مت ٹھائی دی جو نئے کھینکی کر جو گا بڑے باقی اور کوئی نے کھوگا جنا آکاس بیٹھ گو یا رامائن کو لیکھ بتاؤ پرتاپ بانو کی کہتے دونی ماشی کر دو نا کبے آئی ار راجی چھو تین لوگ کو سن لے نا رگے رائی ار ناو سنو پرتاپ بانو کو تیرا ماما کے آکاس بیٹھ تو سن لے آو جب ماسی دیکھے بول گا دادر پنسی موہر ار ماں کے آگے کدے بھی ٹھیک لو نئی کتھا نہیں کوئی بتاؤں ساری ار گنگا گھاٹ پر بامن اور کیسے بسوا متر کی دیکھ سنا جو یاری ار جب بات سنی جب کہتے منڈی جیونی پیاری ار نو بولو یا ماوا کی ڈینی کتھا کہڑا سے سمجھ میں آیو ار تیرا سے پیچھے سن لے چال رے آیو ار روٹی کھاتا ہی کونا میں کھائیں سے بتے لائیو پڑ تیرا سرپنچ چھو بائے لو این عظم آبو چاہو من میں پاپ چھے میرا میں ساپ ستری چھے نیائی اور یا من کتھا بنا لی بود بتائی میں نہیں دی بات میں ہاں یہ اور کھائی کو پاپ منا پر سب کو یائی میرا ملاو چھے میرا تین دن پہلی اے کتھا کی چرچا دیکھ چاہ دیکھ ری چالے اور من آتا ہی ڈائنی کیچے کانکڑ کی کھے دینی تتے ڈال اور تین دن پہلے کی بات نہ ہوئے تو بلاترا منتر نے پانی ہاتھ جوا ہوئے چھے تیرا
पंचतर बाये लाने अब केड़े मुंड लखो फूल लबा देख बताए फास अरे कुबेर की तड़ाई में फूल लबो खांडा की दार बता खोल बतलाए कया फूल तो लाया अरे आईने से कहते सुन देवा का आया अरे छोटू लाल चंदे लो कह तो गुटबाजी से गावे वागा बालो को ना देख बताओ समझाऊं समझदार छो आप अर कथा का बाम के छे कोई आने चाहे छे इने साप अर तीन दिन पहली बतायो यात्रो बाये लो अब उठाने खुद लटका हो छे भगवान की